فقدان نشین خواتین اسلام خصوص ایمان وقت وقت کی ضرورت حضرت مولانا حافظ و قاری محمد سلیم صاحب قبلا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة سبحان الله آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا حافظ و قاری کریم صاحب کی سرپرستی میں
مدینے کی گلیوں میں پہنچے ہیں، گنبد خضرا کو اپنے تصور میں بسا لے اور پیکر محبت بن کر یہ اشعار آپ سماعت کریں، ایک مرتبہ کہہ دیں یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، جب گنبد خضرا سبحان اللہ پیروں پر پہلی نظر گئی، سبحان اللہ، جب گنبد خضرا پیروں پر پہلی نظر گئی، جب گنبد خضرا بھی ہے شاد شاد آہ طبیعت
مجربے کی ماں کا پیٹ سے نکل جاتی ہے، بال بچے نگاہوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں، سفر کی مشقت، بھوک اور پریشانیوں کی شدت برداشت کرنی ہوتی ہے، مگر بھومی اور چاندی جیسے دیوانوں سے پوچھیے کہ روضہ رسول میں پہنچنے کے بعد انہیں کتنا سکون ملا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہنے کا منشا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی احکام ہمارے اوپر نافذ فرمائے ہیں، ظاہری طور پر ہم ان احکام میں اپنی مشقت اور پریشانی محسوس کرتے ہیں، مگر حقیقت یہی ہے کہ اس پریشانی میں ہمارے لیے ابدی کامیابی ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں اعلان فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة. اے ایمان والوں، اسلام کے اندر مکمل طور پر داخل ہو جاؤ، مکمل طور پر داخل ہو جاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، اور شیطان کے نقش قدم پہ نہ چلو. انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا کھلا دشمن. آج شیطان تو نظر نہیں آتا ہے، مگر شیطان کے چہرے اور چپیٹے نظر آتے ہیں. شیطان تو نظر نہیں آتا ہے، مگر اس کے کارندے نظر آتے ہیں. کیا ہے اس کے کارندے؟ کیا ہے اس کے چہرے چپیٹے؟ تو الاختصار اس کو یوں سمجھ لیں کہ جو آپ کی انگلیوں کو پکڑ کر درِ مصطفیٰ سے آپ کو ملا دے، وہ اللہ والے کہلاتے ہیں. آپ کی عقیدت کو اللہ کے رسول کے آستانے سے جدا کرنے کی ناپاک کوشش کرے وہ شیطان کے جیلے. بتائیے چلا، معلوم یہ ہوا کہ ہمیں مکمل طور پر اسلام کے تمام احکام اور قوانین پر عمل کرنا ہے، اور شیطان کے بہکاوے سے ہمیں اپنے آپ کو دور رکھنا ہے، کیونکہ یہ اللہ کے پیارے بندے ہی ہیں، وہ تمہارے خیر کا ہیں، اور ان کے علاوہ جتنے بھی ہیں یہ سب کے سب تمہارے پورا دشمن ہیں، اس لیے دشمنوں سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے. دوستو دیکھیے، صحابہ کرام کا کیا کردار رہا ہے، کیا ان کا دستور رہا ہے. ایک شخص کی بارگاہ میں اور ان کی دکان میں آنے کے بعد کہا، مجھے اس سامان کی ضرورت ہے، بتائیے یہ سامان آپ کی دکان میں دستیاب ہو جائے گا. دکاندار نے کہا، بھائی جس سامان کی آپ، اس کے اوریجنل ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، مگر یہ سامان میں آپ کو نہیں دے سکتا. یہ سامنے والے جو دکاندار اپنی دکان میں بیٹھے ہوئے ہیں، جائیے آپ یہ سامان انہیں لے جا کر لے لیجیے. چنانچہ وہ شخص سامنے والی دکان پہ جاتا ہے، جانے کے بعد اسی سامان کی فرمائش کرتا ہے. وہ سامنے والا دکاندار اپنی دکان میں سے وہ سامان نکال کر اس کے سامنے رکھ لیتا ہے، جو بھی دام طے ہوتا ہے وہ دام اپنی جیب میں رکھ لیتا ہے. مگر وہ خریدار جو سامان خریدنے کے لیے گیا تھا، سامان تو پھر اینے ہی ویسا ہی ملا، مگر اس کے دل کے اندر ایک عجیب سی کیفیت آئی ہوئی. سوچ و فکر کے اندر ایک سوال ہوگا، دل ہی دل سوچنے لگا، یہ کیسے دکاندار ہیں. میں ان کے پاس گیا، سامان کے تعلق سے پوچھا، کہا یہ سامان میرے پاس تو ہے مگر میں نہیں دے سکتا.
ये सामने जो दुकानदार है जाओ उन्हीं की दुकान से जाकर के ये सामान ले लो। चुनांचे उनसे रहा नहीं गया, पहली दुकान में आया और दुकानदार से मुखातिब होकर कहने लगा, भाई एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप सही सही उसका हमें जवाब देना। दुकानदार ने कहा, कहो क्या बात है? कहा, बात यह है, ये सामान जो मैं सामने की दुकान से लेकर आया, मैं सबसे पहले आपके पास पहुंचा था। आपने मुझसे कहा ये सामान मेरे पास है, ओरिजिनल है, सही दाम में भी दे सकता हूँ, लेकिन मैं ये नहीं दूंगा, जाओ सामने की दुकान से ले लो। आपके कहने के मुताबिक सामने की दुकान से मैं ये सामान लेकर आया। मामला क्या है कि आपको ये सामान अपनी दुकान का हमने नहीं बेचा। तो पहले दुकानदार ने कहा, भाई सुनो, सुबह से लेकर अब तक मेरे पास बहुत सारे कस्टमर और ग्राहक आए थे और आज हमारी दुकानदारी खूब अच्छी तरह से हुई थी, लेकिन हमारा ये इस्लामी भाई जो सामने बैठा हुआ था, मैं उसको कह रहा था कि सुबह से लेकर अब तक उसकी दुकान में कोई बिक्री नहीं हुई है, तो मैंने सोचा कि ये सामान मेरे सामने हो बल्कि सामने की दुकान है, हमारे बाल बच्चों की कैसी सोच थी, वाह कैसी सोच थी, कैसी हमदर्दी थी, कैसी मोहब्बत थी, कैसी मेहरबानी थी, कैसी इंसानियत थी और ईमान की कैसी रोशनी उनके दिलों में बसी हुई थी कि जहां वो अपनी जिंदगी के बारे में सोचते थे वहां अपने दूसरे इस्लामी भाई की तरक्की के लिए। अगर आज हमारा मामला बिल्कुल उल्टा सा हो गया है कि हम अपनी तरक्की के लिए हर वक्त कोशिश में लगे हुए रहते हैं और अपने दूसरे इस्लामी भाई की तबाही और बर्बादी के लिए तरह तरह से प्लानिंग तैयार करते हैं, दोस्तों यही वजह है कि आज हम अपनी नाकिस सोच की वजह से और बर्बादी की तरफ जा रहे हैं और वो हजरात अपनी अच्छी सोच की वजह से दुनिया में भी कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं और आखिरत में भी कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं। सुभान सुभान अल्लाह। लिहाजा दोस्तों, ईमान कामिल उस वक्त तक आपके दिल के अंदर पैदा नहीं होगा जब तक आप दूसरे के हक में अच्छा नहीं सोचेंगे, अच्छी सोच का पौधा आपके सीने में पैदा नहीं होगा। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान फरमाते हैं, अल मुस्लिमु मन सलिमा मुस्लिमु मिन यदिही व लिसानिही। मुसलमान हकीकत में वो है कि जिसके हाथ से, जिसकी जबान से दूसरा मुसलमान महफूज है, हाथ से भी महफूज है, जबान से भी महफूज है, आंख से भी महफूज है और हर तरह की बातों से महफूज रहे, हकीकत में वो कामिल मुसलमान है। आज हमारा हाल है, लेकिन अगर अल्लाह ताला ने हमारे हाथ में ताकत पैदा की है तो हम अपने हाथ से जब तक दूसरे की दिल आजारी नहीं करते तब तक हम चैन से नहीं बैठते। अल्लाह ने हमें जबान दी है, इस जबान से जब तक हम एक दूसरे की हिम्मत नहीं करते तब तक हम चाय पीने के लिए तैयार नहीं होते। अल्लाह ने हमें आंखें दी है, जब तक हम इन आंखों से गैर जरूरी चीजों को नहीं देख लेते तब तक हम सुकून से नहीं बैठते। अल्लाह ने हमें दिल दिया है, इस दिल में जब तक हम दुनिया की मोहब्बत नहीं बता लेते तब तक हम खामोश नहीं होते। नबी ने दीवाना सुनो, अल्लाह तबारक ने अगर हाथ दिए हैं तो इन हाथ से दूसरों को सहारा दो। अल्लाह तबारक
زبان سے قرآن کی تلاوت کرو، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو قوت گویا دی ہے تو اس قوت گویا سے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت گنگنانا شروع کر دو. اللہ نے اگر آنکھ دی ہے تو ایک آنکھ سے قرآن کے سی پارے کی زیادت کرو. اللہ جو تیرے قدموں پہ قربان گیا سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا. سبحان اللہ. کچھ زمانے پہلے کی بات ہے، دو انگریز کسی راستے میں چل رہے ہیں. انگریز جو اسلام کا دشمن ہے، جس کو یہودی کہا جاتا ہے، عیسائی کہا جاتا ہے، اور ہمارے اسلامی بھائی اور اسلامی بہنیں جن کے فیشن کو بڑے شوق سے اپنے سینے کے اندر پہلوت کر لیتے ہیں، یہ شیطان کے چیلے ہیں، یہ اسلام کے سب سے بڑے دشمن ہیں. دو انگریز کوئی راستے چل رہے تھے، چلتے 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 ان دونوں کو راستے میں ایک پتھر پڑا ہوا ملا. ایک نے دوسرے سے مخاطب ہو کر کہا، محسوس یہ ہوتا ہے، معلوم یہ ہوتا ہے، پتا یہ چلتا ہے کہ اس راستے سے کسی مسلمان کا گزر نہیں ہوا، اس راستے سے کسی مسلمان کا گزر نہیں ہوا ہے. تو مسلمانوں، تمہارے اندر تو ایسی خوبی تھی، تمہارے اندر تو ایسا کمال تھا، تمہارے اندر تو ایسی صفت تھی، تمہارے اندر تو ایسا کردار تھا، تمہاری گفتگو کے اندر وہ صداقت تھی، تمہاری رفتار کے اندر وہ سچائی تھی، اپنے تو اپنے غیر بھی تمہاری تعریف کرنے پہ مجبور ہو جاتے تھے. حال یہ ہے، ہمارا معمول یہ ہے کہ جب تک ہم اپنی کالی کارکنوں سے اپنے دوسرے اسلامی بھائی کے راستے کو نہیں روکتے ہیں تب تک ہم چین سے نہیں بیٹھتے. یہی تو وجہ ہے کسی کہنے والے نے ان کی بھی زندگی کو اور ہماری بھی زندگی کو دیکھ کر کہا تھا کہ وہ معزز کے زمانے میں مسلمان ہو کر ہم ہار ہوئے کاری کے پورا ہو کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، رسالت یا رسول اللہ، نعرہ اہل سنت زندہ باد، اہل سنت زندہ باد، مفتی شفیع صاحب قبلہ زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کچھ لوگ گاؤں دیہات سے آئے اور آنے کے بعد عرض کرنے لگے، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں آپ اللہ تعالی کی طرف سے قرآن لے کر آئے ہیں، آپ نے ارشاد فرمایا، ہاں. عرض کیا، جب یہی بات ہے تو آپ ہمیں کلمہ پڑھا کر داخل اسلام کر لیں. سبحان اللہ داخل اسلام کر لیں. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو صدق دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم. سب نے کلمہ پڑھا، داخل اسلام. آپ نے فرمایا، جہاں سے تم لوگ آئے ہو جاؤ، اپنے اپنے گھروں کو واپس اٹھاؤ. عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، آپ نے کلمہ پڑھا کر ہمیں اپنے دامن کے چھپا تو لیا، ہم اس کا احسان زندگی بھر نہیں بھول سکتے، لیکن سرکار آپ ہمیں کچھ نصیحتیں کی
کہ ہم ان نصیحتوں پہ عمل کر کے اپنی زندگی کے اندر روشنی اور تابانی پیدا کریں. آپ نے اشارہ فرمایا سنو, جب نصیحت کی بات